لیکن یہ اس کے خیالات اور سوچ کے اندر یہ چیز راسخ ہو چکی ہوگی کہ اللہ میں تیرے بغیر نہ کبھی جیتا ہوں، نہ کبھی تیرے بغیر میں کامیاب ہو سکتا ہوں، اور نہ ہی تیرے بغیر میں آج جہاں ہوں نہ یہاں پہنچ سکتا ہوں، اور کہتا ہوگا اے اللہ میں تیرے بغیر نہیں جی سکتا، تیرے بغیر کام نہیں ہو سکتا، کریئر ہے، پیسہ ہے، دولت ہے، تعلقات ہے، جو کچھ بھی ہے وہ میری وجہ سے نہیں ہے، یا نہ میری محنت کی وجہ سے ہے، نہ میں یہ کہتا ہوں کہ میں سیلف میڈ مین، کہ یہ سب میں نے، میرے فیصلوں نے، میری نالج نے، میری ڈگریوں نے، میرے تعلقات نے، میرے فیصلوں نے مجھے آج بنایا ہے، وہ یہ نہیں کہتا، جو اللہ تعالیٰ کے بارے میں سوچ بھی رہا ہوگا اور اللہ تعالیٰ سے اس نے ذہن میں ہوگا اور کہتا ہوگا اے اللہ میں تیرے بغیر نہیں جی سکتا، تیرے بغیر کام نہیں ہو سکتا، خالی گھر پہ گھر کو بنانے کے بعد ماشاءاللہ لا حول ولا قوت الا باللہ ھذا من فضل ربی، اچھی بات ہے، لیکن یہ اس کے خیالات اور سوچ کے اندر یہ چیز راسخ ہو چکی ہوگی کہ اللہ میں تیرے بغیر نہ کبھی جیتا ہوں، نہ کبھی تیرے بغیر میں کامیاب ہو سکتا ہوں، اور نہ ہی تیرے بغیر میں آج جہاں ہوں نہ یہاں پہنچ سکتا ہوں، اس کا تصور ہی نہیں ہے اللہ کے بغیر، عبادات میں نقص ہو سکتا ہے، نمازوں میں نقص ہو سکتا ہے، علم میں نقص ہو سکتا ہے، لیکن ایک چیز اس کو واضح ہے کہ اگر آج میرے پاس صحت ہے، یا میری جوانی میں میرے پاس ایک طاقت ہے، ایک عروج ہے، ایک پاور ہے، کریئر ہے، پیسہ ہے، دولت ہے، تعلقات ہے، جو کچھ بھی ہے وہ میری وجہ سے نہیں ہے، یا نہ میری محنت کی وجہ سے ہے، نہ میں یہ کہتا ہوں کہ میں سیلف میڈ مین، کہ یہ سب میں نے، میرے فیصلوں نے، میری نالج نے، میری ڈگریوں نے، میرے تعلقات نے، میرے فیصلوں نے مجھے آج بنایا ہے، وہ یہ نہیں کہتا، کہتا آج میں جو کچھ ہوں میری سوچ یہ ہے کہ میں اللہ کی وجہ سے، حالانکہ فیصلہ لیا ہوگا، محنت کی ہوگی،